ایسی ایک بات جو لوگ ہمیشہ آپ کے بارے میں غلط سوچتے ہیں. آئی تھنک مجھے اس طرح تو ڈائریکٹلی کبھی کسی نے کچھ کہا نہیں, لیکن کچھ لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ شاید میں ایروگنٹ ہوں. اوکے, لیکن میں نہیں ہوں ایروگنٹ. وہ ہمارے یہ ہوتا ہے نا کہ آپ اردو بولتے بولتے تھوڑی انگریزی بول لیں, یا کئیوں کو لگتا ہے تو, لیکن یہ ایک ایسی چیز ہے جو میں کئی دفعہ پھر کلیریفائی کرنا پڑتا ہے مجھے. اچھا یہ بتائیں کہ سب سے عجیب ریومر اپنے بارے میں کیا سنا؟ وہ بھی ایک دفعہ میں نے سنا اور وہ بڑا, اس نے بڑا مجھے وہ کیا, کسی نے وہ اس پہ لگا دیا دیٹ آئی ہیو ڈن اندر میرج, دوسری شادی کی ایک رومر میرے بارے میں پھیلا دی تھی. گھر پتہ چلا تو پھر کیا ہوا؟ میں زیادہ انٹرسٹڈ تو اس بات آپ کی بوتل آئی یا نہیں. میں نے کوشش کی گھر تک وہ خبر پہنچے ہی نہ. اچھا ہاں, بچت ہو گئی. ہاں بچت ہو گئی. اچھا چلے بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ کوئی ایک ایسا کام جو ڈاکٹر خالد جمیل کبھی نہیں کریں گے. آئی تھنک وہ صرف میں ہی نہیں بلکہ آپ بھی اور سب ہم لوگ ہی. آئی تھنک اینی تھنگ وچ ول گو اگینسٹ مائی کنٹری, اینی تھنگ دیٹ ول گو مائی اگینسٹ مائی پیٹریوٹزم, اینی تھنگ, مطلب ہم سبھی کو بہت زیادہ پیار ہے اپنے ملک کے ساتھ. پاکستان کو کسی چیز سے اگر کوئی نقصان یا ڈیمیج ہو سکتا ہے تو ہماری ذات کی کوئی اہمیت نہیں ہونی چاہیے. بالکل صحیح ہے. اچھا یہ بتائیں کہ زندگی میں بیسٹ کمپلیمنٹ کیا ملا آپ کو؟ مجھے آئی تھنک تھینک یو. کوئی ہاں واقعی تھینک یو کہتا ہے. اچھا آپ کی ریٹائرمنٹ کے بعد کس کو اہل سمجھتے ہیں جو آپ کی جگہ لے سکتا ہے یا کم از کم آپ کے برابر آنے کی کوشش کر سکتا ہے؟ آپ کی فیلڈ میں سے ہو سکتا ہے, آپ کی فیملی میں سے ہو سکتا ہے, جس کو اتنی کامیابی اتنی شہرت ملے اپنے کام میں. دیکھیے ہر آدمی کا اس دنیا میں سبسٹیٹیوٹ ہوتا ہے, کوئی آدمی ہمیشہ کے لیے کسی جگہ پہ نہیں ہوتا. آئی تھنک اگر میں ڈپارٹمنٹ میں دیکھوں تو میرے جانے کے بعد جو ڈاکٹر صاحب غفار صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ہی از ایز گڈ ایز آئی ایم. میں پاکستان کرکٹ ٹیم کے ساتھ رہا, پاکستان ہاکی کے ساتھ رہا, ابھی بھی ان تمام ٹیموں کے ساتھ میں نے رابطہ رہا ہے, اور میں ہٹ گیا ہوں کوئی اور آ گیا وہاں پہ. تو آئی تھنک اس دنیا میں ہر آدمی جو ہے اس کا سبسٹیٹیوٹ ہوتا ہے. اچھا دو آخر میں سوال جو میرے سگنیچر کوسچن ہے, کیسا لگا آپ کو میرے ساتھ آج انٹرویو؟ نہیں مجھے بہت اچھا لگا. میں تھوڑا سا کنفیوز ہوا ہوں اور وہ جو کنفیوز ہوا ہوں وہ اس کا کریڈٹ آپ کو دوں گا, کیونکہ میں اس سے پہلے کبھی ہوا نہیں. آپ کو لگ رہا ہے پھر میں نے کتنی تیاری کی ہوگی؟ ہاں نہیں کی ہے, کتنی راتیں جاگا ہوں گا. نہیں نہیں کتنا پڑھا ہوگا میں نے آپ کو. نہیں بٹ یو ڈن سو ویل, یو ڈن سو ویل, تھینک یو. آخری سوال سگنیچر کوسچن, بڑے ہو کے کیا بنیں گے؟ میں بڑا ہو کے چھوٹا بنوں گا. واہ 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 واہ, میں بڑا ہو کے چھوٹا. واہ واہ کیا بات ہے, بہت ہی خوبصورت طریقے سے آپ نے جو بات کہی اگر اس کی گہرائی میں جایا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی. ڈاکٹر صاحب مجھے بہت اچھا لگا ماشاءاللہ آپ کے ساتھ آج پوڈ کاسٹ کر کے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے اپنی ایک ادنا سی کوشش کی ہے کہ میں آپ کی ایکسپرٹیز کے حوالے سے جو چیزیں لوگ جاننا چاہ رہے ہیں وہ ان تک پہنچائی جائیں, آپ کی شخصیت کے حوالے سے جو ہے وہ چیزیں پہنچائی جائیں. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے وقت نکالا. ناظرین آج کے اس پوڈ کاسٹ سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.